तकमीली तलबीना ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। अभी ऑर्डर करें, कम पैसे में हमारे साथ बिजनेस शुरू करें। भारत भर से डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर बनने के लिए अभी कॉल करें 9579591975। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज दिन में तारीख़ रही 18 ज़िलहिज्जा, अंग्रेज़ी तारीख़ जुलाई भी 18 है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से इंडिया की ख़बरें सुनिए। पैगंबर इस्लाम मुजाहरों के लिए जावेद मोहम्मद पर NSA लगा दिया गया। उत्तर प्रदेश हुकूमत ने वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया के रहनुमा और CA मुखालिफ मुजाहरों में एक नुमाया चेहरा रहे जावेद मोहम्मद के खिलाफ सख्त कौमी सलामती एक्ट यानी NSA लगा दिया है, जिसके नतीजे में बगैर किसी इल्ज़ाम या ट्रायल के उन्हें 1 साल तक हिरासत में रखने के रास्ते खुल गए हैं। शनिचर को दी वायर से बात करते हुए जावेद मोहम्मद के वकील के राय ने कहा कि हमें बताया गया कि जावेद मोहम्मद के खिलाफ NSA लगाया गया है, ताहम अभी तक हमें कागजात मौसूल नहीं हुए हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि इससे भी ज़्यादा अहम बात यह है कि हमें लगता है कि इल्ज़ामात का मकसद ख़ास तौर पर जावेद मोहम्मद को निशाना बनाना है, क्योंकि पुलिस इस सिलसिले में कोई ठोस सबूत पेश करने में नाकाम रही है कि वो तशद्दुद में शामिल थे या उन्होंने किसी हुजूम को उकसाया था। उन्होंने कहा कि ये वाज़ेह है कि 9 जून तक जावेद मोहम्मद दर हकीकत इस बात को यकीनी बनाने के लिए सरगर्म थे कि बढ़ती हुई कशीदगी के दरमियान अमन व अमान कायम रहे। इस बात का कोई सबूत नहीं है कि उन्होंने किसी तशद्दुद को उकसाया था। वकील का ये भी कहना था कि इसके अलावा इलाहाबाद में अमन व अमान बरकरार था, कर्फ्यू तक नहीं लगाया गया था, इसलिए उनके खिलाफ NSA लगाने की कोई बुनियाद नहीं है। उधर पीपल्स यूनियन फॉर सिविल लिबर्टीज़ ने एक बयान में जावेद मोहम्मद के खिलाफ NSA लगाने की मजम्मत करते हुए कहा है कि रियासती पुलिस सख्त कानून का इस्तेमाल करके उनके खिलाफ सबूत इकट्ठा करने में अपनी नाअहली को छुपा रही है। मुल्क से नफरत की सियासत और अक़लियतों के इस्तेहसाल को रोकना ज़रूरी है। मुल्क से नफरत की सियासत और अक़लियतों के इस्तेहसाल को रोकना इंतहाई ज़रूरी है। इस बात का इजहार साबिक़ मरकज़ी वज़ीर सलमान खुर्शीद ने किया और कहा कि मुल्क की सतह पर इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स का क़याम वक्त की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मुल्क के चंद सियासी, समाजी, तालीमी और क़ानूनी शोबे में काम करने वाले मुस्लिम दानिश्वरान एक साथ हुए हैं ताकि मुत्तहिद होकर मुल्क में तहरीक चलाई जाए और लोगों में बेदारी पैदा की जाए। उनका ये भी कहना था कि मुल्क के आइन और सेकुलरिज्म को बचाने के लिए मुल्क की सतह पर इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स का क़याम अमल में आया है। मुंबई के इस्लाम जिम खाने में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए साबिक़ मरकज़ी वज़ीर और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट सलमान खुर्शीद ने कहा कि मुल्क के मौजूदा हालात में जहाँ अक़लियतों पर मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, बिलखुसूस मुसलमानों को नाकर्दा गुनाहों की सज़ा दी जा रही है, शहरी हुकूक ख़त्म किए जा रहे हैं। इन हालात में हमने सोचा कि इसके ख़िलाफ़ मुहिम चलाई जाए और इंसानी बुनियादों पर लोगों के दरमियान रिश्ते मजबूत किए जाएँ। इसलिए हमने 29 तारीख को दिल्ली के ऐवान गालिब में दानिश्वरों की एक मीटिंग तलब की है। सलमान खुर्शीद ने मज़ीद कहा कि इसके तहत हम बिरादरान वतन को भी साथ लेकर बग़ैर किसी सियासी एजेंडे के काम करेंगे। सलमान खुर्शीद ने यह भी बताया कि पहले हम आपस में मुत्तहिद हो जाएँ तो बिरादरान वतन को साथ में लेना आसान हो जाएगा, इसलिए पहले अपने लोगों से बात की जा रही है। लोन देने के नाम पर साइबर फ्रॉड कर रही हैं 300 से ज़्यादा मोबाइल ऐप। मुजफ्फरनगर के शान मोहम्मद रेडीमेड कपड़ों की दुकान चलाते हैं। फेसबुक चलाते हुए उन्हें लोन का एक इश्तिहार नज़र आया। क्लिक करने पर एक एप्लीकेशन डाउनलोड होने लगी। शान मोहम्मद के बकौल ऐप डाउनलोड होने के बाद उनसे एक फार्म के ज़रिए आधार कार्ड नंबर समेत दीगर तफसीलात तलब की गई। इस फॉर्म को पुर करने के 10 मिनट के अंदर ही शान मोहम्मद के खाते में 8,000 रुपये मुंतकिल कर दिए गए। शान मोहम्मद का कहना है कि यह उनके लिए हैरत अंगेज़ था। उसके बाद शान मोहम्मद के पास एक कॉल आई जिसमें कहा गया कि उन्होंने साइबर क्राइम करते हुए 8,000 रुपये का फ्रॉड किया है और दिल्ली में इस मामले की FIR भी दर्ज की जा चुकी है। शान मोहम्मद का कहना है कि वो इस कॉल से खौफजदा हो गए क्योंकि उन्होंने कोई फ्रॉड नहीं किया था। शान मोहम्मद ने मजीद कहा कि उसके बाद उनके मोबाइल पर FIR दर्ज होने की इत्तला मौसूल हुई। मैसेज में लिखा था कि दिल्ली के कांस्टेबल परवीन कुमार ने उनके खिलाफ FIR दर्ज कराई है। उसके बाद समझौते के नाम पर शान मोहम्मद से 20,000 रुपये
ٹھگ لیے گئے۔ شان محمد کو بعد میں معلوم چلا کہ ان کے خلاف کوئی FIR درج نہیں کی گئی تھی اور من گھڑت میسج بھیج کر انہیں پھنسایا گیا تھا۔ شان محمد کا کہنا ہے کہ انہیں لون کی ضرورت بھی نہیں تھی، ایک اسکرول نے ان کو ذہنی طور پر پریشان کر دیا، اوپر سے وہ ٹھگی کا بھی شکار ہو گئے۔ اتر پردیش سائبر کرائم کے SP تروینی سنگھ کا کہنا ہے کہ جس طرح کی ٹھگی شان محمد کے ساتھ کی گئی، اس طرح کی شکایت انہیں ہر روز موصول ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پولیس نے 274 موبائل ایپ کو نشان زد کر کے ان پر پابندی عائد کرنے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ سائبر کرائم برانچ کے مطابق جن ایپ پر پابندی لگانے کے لیے لکھا گیا ہے، ان میں دھن پال، کیش ہوسٹ، فری لون، ریپڈ پیسہ، کیش مینیجر، لکی لون، روپی باکس، منی لوڈر، فلیش لون، جاسمین لون، فاسٹ کیش وغیرہ شامل ہیں۔ سائبر کرائم برانچ کے مطابق یہ سب غیر قانونی ہے۔ ان کی تصدیق کے لیے RBI کو خط بھیجا گیا ہے، اس کے بعد انہیں بند کر دیا جائے گا۔ مودی حکومت نوجوانوں کو بے روزگار بنا کر کروڑوں کنبوں کی امید توڑ رہی ہے۔ کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی مہنگائی اور بے روزگاری کے مسئلے پر اکثر مرکز کی مودی حکومت کو گھیرتے رہے ہیں۔ انہوں نے ایک بار پھر مرکز کو بے روزگاری کے معاملے پر کٹہرے میں کھڑا کیا ہے۔ راہل گاندھی نے کہا کہ حکومت نوجوانوں کو بے روزگار بنا کر کروڑوں کنبوں کی امید توڑ رہی ہے۔ انہوں نے اپنا حق مانگ رہے نوجوانوں کی ایک ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے۔ اپنی تازہ ٹویٹ میں راہل گاندھی نے لکھا کہ سوال مت پوچھو، آواز مت اٹھاؤ، پرامن مظاہرہ مت کرو، نئے بھارت میں حق مانگنے پر ہوگی گرفتاری۔ انہوں نے مزید لکھا کہ نوجوانوں کو بے روزگار بنا کر کروڑوں کنبوں کی امید توڑ کر ملک کا مستقبل اجاڑ رہی ہے یہ تاناشاہ حکومت۔ اس سے قبل بھی راہل گاندھی نے گزشتہ 5 سالوں کے دوران 20 سے 24 سال کے نوجوانوں میں بے روزگاری کی شرح مبینہ طور پر دوگنی ہونے کو لے کر وزیر اعظم نریندر مودی کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ راہل گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی سے سوال کیا تھا کہ کیا وزیر اعظم کے جھوٹ کے لیے ملک کے نوجوان گمراہ، دھوکے بازی اور غیر پارلیمانی الفاظ کا استعمال کر سکتے ہیں؟ صدر کے انتخاب کے لیے ووٹنگ جاری۔ بھارت کے 15ویں صدر کے انتخاب کے لیے پیر کو پارلیمنٹ اور ریاستی اسمبلیوں اور مرکز کے زیر اہتمام علاقوں کے قانون سازوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ صدارتی انتخابات کے لیے تقریباً 4000 قانون سازوں نے ووٹ ڈالے۔ صدارتی انتخابات کے نتائج کا اعلان 21 جولائی کو کیا جائے گا، جبکہ 25 جولائی کو نئے صدر حلف اٹھائیں گے۔ موجودہ صدر رام ناتھ کووند کی مدت 24 جولائی کو ختم ہو رہی ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی قیادت والے حکمراں محاذ NDA کی جانب سے ایک قبائلی خاتون سیاستدان دروپدی مرمو اور حزب اختلاف کی جماعتوں کی جانب سے سابق بیوروکریٹ اور سابق مرکزی وزیر یشونت سنہا کو امیدوار بنایا گیا ہے۔ دروپدی مرمو کی کامیابی کے قوی امکانات ہیں۔ حکمراں محاذ کے علاوہ حزب اختلاف کی متعدد جماعتوں کی حمایت بھی انہیں حاصل ہے۔ خیال کیا جا رہا ہے کہ انہیں 2/3 ووٹ حاصل ہو جائیں گے۔ یشونت سنہا نے ووٹنگ سے ایک روز قبل ایک ٹویٹ کے ذریعے پارلیمنٹ اور اسمبلیوں کے تمام ارکان سے اپیل کی کہ وہ اپنے ضمیر کی آواز پر ووٹ دیں، کیونکہ بقول ان کے یہ الیکشن جمہوریت کا راستہ متعین کرے گا۔ یشونت سنہا نے مزید کہا کہ وہ صرف ایک سیاسی لڑائی ہی نہیں لڑ رہے بلکہ حکومت کی ایجنسیوں کے خلاف بھی لڑ رہے ہیں۔ ان کے بقول وہ جمہوریت کے تحفظ کی خاطر لڑ رہے ہیں، جبکہ دروپدی مرمو کی حمایت وہ لوگ کر رہے ہیں جو روزانہ جمہوریت پر حملہ کرتے ہیں۔ ان کے مطابق اگر مرمو جیت گئیں تو وہ ایک ربڑ اسٹیمپ صدر ہوں گی۔ گیان واپی جامع مسجد کیس، شیولنگ کی پوجا کے مطالبے والی عرضی منظور، سماعت 21 جولائی کو۔ سپریم کورٹ گیان واپی احاطے میں مبینہ طور پر ملے شیولنگ کی پوجا زیارت کرنے، GPR سروے اور کاربن ڈیٹنگ کا مطالبہ کرنے والی عرضی پر سماعت کے لیے متفق ہو گئی ہے۔ ذیلی عدالت کے حکم پر پہلے کرائے گئے سروے کے دوران گیان واپی مسجد کے وضو خانے کے علاقے میں شیولنگ ملنے کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ وکیل وشنو جین نے چیف جسٹس NV رمنا کی صدارت والی بینچ کے سامنے 7 ہندو خواتین کے ذریعے داخل کی گئی عرضیوں کا تذکرہ کیا۔ وشنو جین نے کہا کہ عرضی گیان واپی مسجد احاطے کے اندر پائے گئے شیولنگ کی پوجا اور زیارت کے لیے اور شیولنگ کی ڈینٹنگ کے لیے بھی ہے۔ انہوں نے عدالت سے معاملے کو فوراً فہرست بند کرنے کی گزارش کی۔ وشنو جین نے مزید کہا کہ سروے کو چیلنج پیش کرنے والی مسلم فریق کی اپیل 21 جولائی کو آ رہی ہے اور عدالت سے اس عرضی کو اس کے ساتھ فہرست بند کرنے کی گزارش کی جاتی ہے۔ سپریم کورٹ نے معاملے کو 21 جولائی کو فہرست بند کرنے پر اتفاق کر لیا۔
اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوا۔ چینل پر تازہ اپلوڈ کی جانے والی ویڈیو آپ کی اسکرین پر نمودار ہو رہی ہوں گی۔ یہ ویڈیو آپ کی نظر سے اگر نہ گزری ہوں تو ان کو بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اپنے میزبان راہی حجازی کو اب دیجیے اجازت۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔